برم. کابل کے شمال میں یہ قصر پغمان ہے، یہاں پر جب بادشاہت تھی افغانستان میں تو جشن نوروز جو ہے یہاں پر بڑے اہتمام کے ساتھ منایا جاتا تھا۔ یہ کافی وسیع و عریض علاقہ ہے جس پر یہ محیط ہے، اور کافی قداور بلڈنگ ہے جس سے آپ کو تمام وادی کابل جو ہے اور پغمان جو ہے وہ سارا نظر آتا ہے۔ یہاں پر زیادہ تر مقامی سیاح ہی اس وقت آتے ہیں۔